والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أو قال: إن ربي تبارك وتعالى سوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن ملك أمتي سيبلغ ما زري لي منها، وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض، وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة ولا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم. وإن ربي تبارك وتعالى قال: يا محمد، إني إذا قضيت قضاء فإني لا يرد، فإنه لا يرد، وإني لا أهلكهم بسنة عامة ولا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم. هذا غلط كلاب ولا ده سر كتاب كلاب تراناش نانا ده غلط. یہ چند احادیث ہیں. پہلی حدیث حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ تعالیٰ او ان ربی تبارک و تعالیٰ زوالی الارض، میرے رب نے، اللہ رب العالمین نے میرے لیے زمین کو سمیٹ لیا، زمین کو سمیٹ لیا، قریب کر دیا، کسی چیز کو لپیٹ لینا، سمیٹ لینا. اللہ تعالیٰ نے میرے لیے زمین کو لپیٹ لیا، قریب کر دیا. یہ خواب کی حالت میں بھی ہو سکتا ہے اور بالکل کھلی آنکھوں سے، سر کے آنکھوں سے بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اسی طرح پوری زمین کو لپیٹ کر کے ایک چھوٹا سا، جس طرح آج ہم ایک گلوب میں پوری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں، چھوٹی سی چیز ہے بال جتنی، اور اسی میں ہم پوری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین کو لپیٹ لیا. فرائی تو مشارقہا و مغاربہا، تو میں نے زمین کے مشرق سے لے کر مغرب تک سارے علاقے دیکھ لیے. مشرق مغرب میں جتنے ممالک ہیں اور جتنے علاقے ہیں وہ سارے میں نے دیکھ لیے. اس کا مقصد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ زمین دکھا دی، مشرق اور مغرب، دنیا کے مشرق اور مغرب سارے دکھا دیے. اس کی تعبیر یہ ہے یا اس کا مقصد اور مطلب یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے مجھے دکھا دی ساری چیزیں کہ وَإِنَّ مُلْكَ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مَا زُبِيَ لِي مِنْهَا، کہ میری امت کی حکومت اور اختیارات ان علاقوں تک پہنچے گی جو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے لپیٹ لیے ہیں، سمیٹ لیے ہیں، جو مجھے دکھا دیے ہیں. زمین کے جتنے حصے اللہ تعالیٰ نے مجھے دکھا دیے ہیں، اس دکھانے کا مطلب یہ تھا کہ یہ تیری امت کو ملیں گی، یہ زمین ہے، یہ علاقے، یہ ممالک تیری امت کو ملیں گی. تو ایک تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ایک وقت آئے گا کہ مشرق و مغرب تک اسلام کی سلطنت اور حکومت اور اسلام کی قوت و شوکت پہنچے، مشرق سے مغرب تک پوری دنیا پر اسلام کا غلبہ آئے. وَأُعْطِيتُ الْكَنْزَيْنِ، اور مجھے دونوں خزانے دیے گئے، یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے بتا دیا ہے اور مجھے
یہ خوشخبری اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ تیری امت کو میں سونے اور چاندی کے خزانے دوں گا، مال و دولت سے مالا مال کر دوں گا. وَإِنِّي سَأَلْتُ رَبِّي لِأُمَّتِي أَلَّا يُهْلِكَهَا بِسَنَةٍ عَامَّةٍ، اور میں نے اپنے رب سے ایک دعا کی کہ یا اللہ میری امت کو عام قحط سالی سے تباہ نہ کر، عام قحط سالی سے تباہ نہ کر. وَلَا يُسَلِّطْ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِّن سِوَى أَنفُسِهِمْ فَيَسْتَبِيحَ بَيَضَتَهُمْ، اور ان کے دشمن کو ان پر مسلط نہ کر کہ وہ ان کے قوت کو توڑ دے اور ان کو بالکل بے بس کر دے. فَيَسْتَبِيحَ بَيَضَتَهُمْ، ان کی عزت اور ان کی ناموس کو برباد کر دے اور ان کی قوت کو تاس ناس کر دے، ان کو نیست و نابود کر دے. ایسی نیست و نابودی دشمن کے حوالے سے نہ ہو، یہ اللہ تعالیٰ سے میں نے مانگا. وَإِنَّ رَبِّي تَبَارَكَ وَتَعَالَى قَالَ يَا مُحَمَّد، میرے رب اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس دعا کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انی قضیت اذا قضیت قضاء فانہ لا يرد، میں ایک فیصلہ جب ایک بار کر دیتا ہوں تو پھر اس کو کسی کی وجہ سے واپس نہیں کرتا، کسی کے کہنے پر اس کو واپس نہیں کرتا. کچھ چیزیں تو انسان کی انفرادی زندگی سے متعلق ہوتی ہیں اور وہ کبھی اللہ تعالیٰ انسان کی دعا سے ان چیزوں کو تبدیل کر بھی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. یمحو اللہ ما یشاء و یثبت، لیکن کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو کائنات کے کی پیدائش کے مقصد سے تعلق رکھتے ہیں، اس حکمت سے تعلق رکھتے ہیں جو حکمت کائنات کی تخلیق میں پوشیدہ ہے، اور ان رازوں سے تعلق رکھتے ہیں جو رازیں اللہ تعالیٰ کی مشیت میں پوشیدہ ہیں. تو جو باتیں ان حکمت اور ان رازوں سے ٹکراتی ہیں، جو چاہے جس کی بھی ہو، تو کسی کے کہنے پر ان چیزوں کو واپس نہیں کیا جاتا، ان فیصلوں کو واپس نہیں کیا جاتا. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ فرمایا جب وہ لوط علیہ السلام کی قوم کی سزا کے لیے بحث کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ابراہیم اعرض عن ھذا انہ قد جاء امر ربک، ابراہیم علیہ السلام اب اعرض عن ھذا، بس اس بات کو چھوڑ دو، اس بحث کو چھوڑ دو، اس میں اس بات کے اندر اس کی گنجائش نہیں ہے کہ تم مزید اس میں بحث کرو، اور بحث سے کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوگا، بات تبدیل نہیں ہوگی. تو اعرض عن ھذا، یہ بحث چھوڑ دو، اس سے منہ موڑو. انہ قد جاء امر ربک، اس لیے کہ اب تیرے رب کا امر آ گیا، تیرے رب کا آرڈر اور حکم آ گیا، بس اس کے بعد دوسری بات نہیں چلتی. وَإِنَّهُمْ آتِيهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٍ، اور ان کے اوپر عذاب آئے گا، وہ واپس نہیں کیا گیا. تو یہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے رب نے فرمایا کہ انی اذا قضیت قضاءً لا يرد فانه لا يرد، جب میں کوئی فیصلہ کر دیتا ہوں فیصلہ واپس نہیں ہوتا. وَإِنِّي لَا أُهْلِكُهُمْ بِسَنَةٍ عَامَّةٍ، یہ بات تیری منظور ہے، تیری یہ دعا مقبول ہے کہ میں ان کو عام قحط سالی سے برباد نہیں کروں. اکا دکا لوگ تو مرتے رہیں گے، لیکن مجموعی امت قحط سالی سے تباہ نہیں ہوگی. وَلَا أُسَلِّطُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِّن سِوَى أَنفُسِهِمْ فَيَسْتَبِيحَ بَيْضَتُهُمْ وَلَوِ اجْتَمَعُوا مِن بَيْنِ أَقْطَارِهَا، اور دنیا کے سارے کافر اگر جمع ہو جائے اور ان پر ٹوٹ پڑے تو میں ان کو یہ قوت نہیں دوں گا کہ ان کو نیست و نابود کر دے، تحس نحس کر دے، تباہ و برباد کر دے، ان کی قوت کو بالکل ہی ختم کر دے. اگر جو ساری دنیا کے کفار ان کے اوپر جمع ہو جائے، ان کو تباہ کرنے کے لیے جمع ہو جائے، ایسا نہیں ہوگا. تو پھر کیا ہوگا؟ حتی یہلک بعضهم بعضا ویسبی بعضهم بعضا، ایک بات ہے کہ یہ خود آپس میں لڑیں گے اور ایک دوسرے کو برباد کریں گے، ایک دوسرے کی قوت کو ختم کر دیں گے، آپس میں لڑیں گے، آپس میں ایک دوسرے کو قیدی بنائیں گے اور آپس میں ایک دوسرے کو ہلاک و برباد کرتے رہیں گے، قتل کرتے رہیں گے.
وانما اخاف على امتي الائمه المضلين. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آخر میں فرمایا میں اپنی امت کے بارے میں ڈرتا ہوں ایسے حکمرانوں سے جو خود بھی گمراہ ہیں اور اپنی قوموں کو بھی گمراہی کی طرف لے جانے والے ہیں. ایسے حکمرانوں کے بارے میں ڈرتا ہوں کہ وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہی کے رستے پر لے جائیں گے. تو ظاہر ہے کہ ائمہ اور لیڈروں کی گمراہی قوم کی گمراہی کا سبب اور ذریعہ بنتی ہے. یہ لیڈر قوم کو جس طرف لے جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ فیصلے تو وہ کرتے ہیں. عوام کے اندر تو پھر فیصلے کی قوت نہیں ہوتی, عوام کی بات تو نہیں چلتی, بات تو ان کی چلتی ہے, اختیارات تو ان کے پاس ہوتے ہیں, قوت تو ان کی ہوتی ہے, قانون اور ضابطے تو ان کے لیے ہوتے ہیں. وَإِذَا وَقَعَ فِي أُمَّتِي السَّيْفُ, اور جب میری امت کے اندر تلوار نکل آئے اور تلوار سے ایک دوسرے کو کاٹنے لگے, جب ایک دفعہ یہ بات شروع ہوئی کہ میری امت کے لوگ ایک دوسرے کے خلاف تلواریں نکالیں, جب یہ سلسلہ چل پڑا اور یہ واقعہ رونما ہوا, لم یرفع عنها الى یوم القیامہ, پھر قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور یہ ایک دوسرے کو کاٹتے رہیں گے. درمیان میں کچھ وقفہ تو ہو جاتا ہے لیکن بہرحال قیامت تک یہ لڑائیاں پھر جاری رہیں. اس حدیث کے اندر تو بہت سی باتیں ہیں اور ہر بات میں غور و فکر کی ضرورت ہے, لیکن دو تین باتوں کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خوشخبری دی کہ اللہ رب العالمین نے خود اپنے طرف سے مجھے یہ خوشخبری دی کہ مشرق و مغرب تک تمہاری امت کی حکومت ہوگی. یہ اس بات سے الگ بات ہے کہ دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ لا يبقى بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله الاسلام على عز عزيز او على ذل ذليل, کہ قیامت تک یہ ہوگا, ایک وقت آئے گا, یعنی قرب قیامت میں سمجھے کہ ایک وقت آئے گا کہ لا يبقى بيت مدر ولا وبر, کہ بالوں کا بنا ہوا کوئی گھر جس طرح عرب یا خانہ بدوش لوگ, کوچی لوگ جس کو کہتے ہیں کوچی, انگریزوں میں بھی یورپ میں بھی کوچی ہیں, وہاں بھی ان کو کوچی کہتے ہیں جن کے اپنے گھر نہیں ہوتے, بس اسی طرح کبھی آج ادھر کل ادھر, اور ہمارے ہاں بھی ہیں, اور عرب بھی اسی طرح ہے, خانہ بدوش جن کو کہتے ہیں, خانہ بدوش عرب, خانہ بدوش, خانہ معنی گھر اور دوش کے معنی کندھا, ان کا گھر ان کے کندھے پر ہے, اٹھا کر ادھر لے جاتے ہیں اور ادھر لے جاتے ہیں. تو مطلب ہے کہ عربوں کے گھروں میں سے کوئی گھر ایسا نہیں رہے گا, اور مدر جو مٹی گارے کے بنے ہوئے گھر اس طرح عام عجم میں اور پوری دنیا میں اکثر گھر اسی طرح بنتے ہیں, عرب یا عجم میں کوئی گھر ایسا نہیں رہے گا الا ادخلہ اللہ الاسلام, کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر اسلام کو داخل نہ کر دے, علی عز عزیز او علی ذل ذلیل, چاہے اس سے کوئی ذلیل ہوتا ہے چاہے اس سے کوئی معزز ہوتا ہے, کسی کی مزاج پر اور کسی کی طبیعت پر یہ بات آسان گزرے یا مشکل گزرے, کسی کی مرضی ہو, کسی کی پسند ہو یا نہ پسند ہو, کسی کو پسند آئے یا نہ پسند آئے, اس طرح پشتوں میں کہتے ہیں ایک آنکھ روئے گی اور دوسری ہنسے گی, لیکن یہ کام ہوگا. وہی ادخلہ اللہ الاسلام سے مراد یہ کہ اسلام کا پیغام پہنچے گا, اسلام کا پیغام ایک ایک گھر میں پہنچے گا. ممکن ہے اس کی کوئی دوسری صورت بھی ہو, اور جس طرح آج نیٹ کے ذریعے دنیا کے ایک ایک گھر میں اسلام کا پیغام پہنچ رہا ہے, شاید یہ بھی مراد ہو, اور شاید اس سے کوئی دوسری چیز مراد ہو جو اگلے زمانے میں ظاہر ہوگی اور ابھی تک ہمیں نہیں معلوم, کوئی دوسرا ذریعہ بھی اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے, پیدا فرما سکتا ہے. اس حدیث میں اسلام کے داخل ہونے کا معنی ذکر ہے کہ اسلام اس گھر میں داخل ہوگا, یہ نہیں فرمایا کہ جہاں پہ وہ گھر میں داخل ہوگا وہاں پہ مسلمان اس کی وجہ سے عزیز ہوں گے, حکومت میں ہوں گے یا مغلوب ہوں گے, کمزور ہوں گے, تو وہ دوسری بات ہے. شاید یہ اس بات کا پیش خیمہ ہے, وہ حدیث اسی حدیث کا پیش خیمہ ہے,
ایک طرف تو اللہ تعالیٰ غیبی طور پر یہ انتظام فرمائے گا کہ ہر گھر کے اندر اسلام کی دعوت پہنچ جائے گی، اور دوسرا یہ کہ صرف اسلام کی دعوت نہیں پہنچے گی بلکہ مشرق و مغرب تک اسلام کی حکومت اور سلطنت اور مملکت بھی وسیع ہوگی، وہاں پہ اختیارات بھی مسلمانوں کے ہیں۔ یہ تو شدہ بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدہ ہے، کوئی عام وعدہ نہیں ہے، کوئی عام جلسے کی تقریر نہیں، جس طرح لیڈر جلسے میں تقریریں کرتے ہیں اور ویسے زمین و آسمان کے کلابے ملاتے ہیں، کچھ ہوتا نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں وہ آ گیا، وہ جا گیا، وہ چھا گیا، وہ مر گیا، اس طرح کی باتیں نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت پر رحم کی خاطر اور امت پر مہربانی کی خاطر اللہ تعالیٰ سے امت کے لیے دعائیں فرمائیں، کئی دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے فرمائی ہیں، حتیٰ کہ امت کے لیے دعا کرتے کرتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقی پیغمبروں کو یاد فرماتے تھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد فرماتے تھے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد فرماتے تھے کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی امت کے لیے دعا کی تھی کہ فمن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنک غفور رحیم، عیسیٰ علیہ السلام نے بھی دعا کی تھی ان تعذبهم فإنهم عباد وان تغفر لهم فإنک انت العزیز الحکیم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا فرماتے تھے، یہاں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اور وہ دعا یہ کہ ایک تو ان کو بھوکے نہ مارے جائیں، آسانی سے ان کو نہ تباہ کیا جائے، اور یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف ہماری فکر اور ہمارے عقیدے کی اصلاح کی فکر نہیں تھی، وہ ہمارے کھانے پینے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ہی سے دعا فرماتا، جس طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کے لیے دعا کی تھی کہ وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون، ان کو زیادہ سے زیادہ رزق دیا جائے تاکہ یہ شکر ادا کریں، رزق کی فراوانی ہو جائے تاکہ یہ شکر گزار بندے بن جائیں۔ ظاہر ہے کہ رزق کی فراوانی ہو تو آدمی شکر کر لیتا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ فرمایا کہ کم از کم یہ تو ہو کہ یہ بھوکے نہ مریں، اس لیے انسان جب بھوکا ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ساری چیزیں بھول جاتا ہے، وہ عقیدہ بھی بھول جاتا ہے، حتیٰ کہ بعض اوقات تو وہ اخلاق اور کردار کو بھی بھول جاتا ہے، وہ پھر بہت سی چیزوں سے پھر جس طرح کہتے ہیں اس کی پرواہ نہیں کرتا، کئی چیزوں کے فروخت پر، کئی چیزوں پر سودا بازی پر وہ آمادہ ہو جاتا ہے، خود اپنا بھوک برداشت کرنا بھی بہت مشکل ہے اور پھر بچوں کا بھوک برداشت کرنا تو اس سے بھی بڑھ کر مشکل ہے، اور بھوک میں انسان بہت کچھ کر سکتا ہے، بہت آگے جاتا ہے۔ ابھی آپ نے سنا ہوگا پچھلے ہفتے شام کے بارے میں خبر آئی تھی، کئی سالوں سے شام میں بھوک کے سائے منڈلاتے ہیں، وہاں پہ بھوک کا گویا کہ بھوک کے سائے وہاں سے اٹھتے نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے، میں نے دو تین سال پہلے ایک چھوٹے بچے 7-8 سال کے ایک بچے کی ایک بات سنی تھی، جو اس نے کہا تھا کہ میری تمنا یہ ہے کہ کوئی بم ایسا گرے جس بم کے بارود میں روٹی کی خوشبو ہو اور میرے سر پر لگے، میرے جسم کو ٹکڑے کر دے، لیکن پہلے ایک دفعہ میں روٹی کی خوشبو سونگھ تو لوں تو پھر مر جاؤں، تو ایک تمنا تو نہیں رہے گی۔ ایک چھوٹے بچے 8 سال کا بچہ اسی طرح تمنا کرتا، اور ابھی یہ خبر ہے کہ وہاں پہ بھوک سے فائدہ اٹھا کر عیسائیوں نے باقاعدہ پلاننگ کی ہے، منصوبہ بندی کی ہے، اور کچھ عیسائی ملکوں نے ان کی مدد کی ہے کہ بائبل کو باقاعدہ ڈیجیٹل بائبل بنایا ہے، جس کو آپ انگلی دبا کر اس میں سے اس چیز کو پڑھ سکتے ہیں، اور لاکھوں کے نسخے وہاں پہ شام میں گرائے جائیں گے، اس کے ساتھ ایک پیغام بھی ہوگا کہ بائبل پڑھیں اور اپنا رابطہ انہی نمبر پر رابطہ کر لیں، آپ کو کھانے کی چیزیں بھی مہیا کی جائیں گی، آپ کو ضروریات بھی، آپ کو دوائی بھی مہیا کی جائے گی، اور آپ کی سلامتی اور آپ کی حفاظت کا انتظام بھی کیا جائے گا۔ ایک طرف ساری دنیا کے لوگ مل کر مسلمانوں کو بھوکے مارتے اور پھر ان کو کہہ دے دور سے ایک روٹی ان کو دکھا دے، عیسائی بنتے ہو، کلمہ چھوڑتے ہو، کفر اختیار کرتے ہو تو یہ روٹی ہمارے پاس ہے، اور پھر دنیا میں ڈھنڈورے پیٹتے ہیں کہ ہم تو غریب کو کھانا کھلاتے ہیں۔ لعنت ہے ایسی خیرخواہی پر، لعنت ہے ایسی انسانیت پر، اور ایسی انسان کی محبت پر، اور ایسے انسان کی خدمت پر کہ جو اس کو بھوکا مارا جائے اور پھر اس بھوک کو
ایکسپلائٹ کر کے اس کا استحصال کر کے اس کو روٹی دیا جائے کہ اپنا عقیدہ بدلو گے تو ہم روٹی دے دیں گے. تو بھوک بڑی خطرناک چیز ہے. اور ابھی آپ کہہ رہے تھے آپ نے سن لیا کہ نبی سن نے فرمایا الائمت المدلین, میں ڈرتا ہوں گمراہ اور گمراہ کرنے والے لیڈروں سے. جتنے بھی قوموں پر زوال آئے, جتنے بھی قوموں پر تباہی آئی, تو ان کے لیڈروں کے غلط فیصلوں سے آئی. ابھی جو شام پر تباہی آ رہی ہے تو بشار اور اس کے باپ اور اس کے خاندان کے فیصلوں سے. اور اس سے پہلے عراق پر جو آئی وہ بھی آپ نے دیکھی, اور جو لیبیا پر آئی وہ بھی آپ نے دیکھی, اور جو الجزائر پر آئی وہ بھی آپ نے دیکھی, بلکہ آپ دیکھ رہے ہیں. اور آخری بات اس میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا وَقَعَ أُمَّتِي السَّيْفُ, اس سے پہلے جو بات ہے کہ مسلمانوں کو اس وجہ سے بھی ہلاک نہ کیا جائے کہ اس پر باہر کے لوگ مسلط ہوں, باہر کے لوگ ان پر مسلط ہوں اس ذریعے سے ان کو ہلاک نہ کیا جائے, اور یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. ساری دنیا کے کفر مل کر بھی ان کو تباہ نہیں کر سکتے. پوری تاریخ آپ دیکھیں مسلمانوں کو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ دشمن نے ان کا استحصال کیا ہو. لیکن جب آپس میں یہ لڑتے ہیں تو آپس میں لڑائی کی وجہ سے پھر کتنی ان کی تباہی ہوگی, ان کا جو زور ٹوٹ گیا ہے, ان کی جو قوت خاک میں مل گئی ہے, اور ان کا جو اعتماد تباہ ہوا, ان کا اعتماد جو ختم ہوا دنیا کے لوگوں کے ذہنوں میں, اسی وجہ سے ختم ہوا کہ آپس میں لڑتے ہیں. اور آخری بات وَإِذَا وَقَعَ فِي أُمَّتِي السَّيْفُ لَمْ يُرْفَعْ عَنْهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, جب امت کے لوگ آپس میں لڑ پڑے, اور صرف زبانی بات نہیں, اختلافات زبانی سے زیادہ پھر عملی تک آ جائیں اور ایک دوسرے کے خلاف ہتھیار اٹھائیں, تو ہتھیار اٹھانے کے بعد پھر یہ قیامت تک. ہمیں پتہ ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور خلفائے راشدین کے بعد, خلفائے راشدین کے آخری دور میں جب مسلمانوں کی آپس میں جو لڑائیاں ہوئی, ان کی تو ہم توجیہات کرتے ہیں, اور بہرحال ان کے لیے ہم نیک تمنائیں بھی, اور ہمارے دل میں ان کے لیے کوئی بوجھ و حسد بھی نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہ ایمان کے منافی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ایک دفعہ ایک لڑائی جب چل پڑی ہے تو آج تک وہی لڑائی ہے جو جاری, اور یہ قیامت تک جاری رہے گی. اور دشمن نے ایسی منصوبہ بندی کی ہے کہ مسلمانوں کو اور طریقے سے تو تباہ نہیں کیا جاتا, شاید یہ باتیں ان کے علم میں بھی آ گئی ہوں کہ ہم تو ان کو تباہ نہیں کر سکتے, ان کی تباہی کا طریقہ یہ کہ ان کو آپس میں لڑا ہے. اور آپس میں لڑانے کے لیے انہوں نے پوری دنیا کو سنی اور شیعہ اسٹیٹ میں بجائے اسلامی کے شیعہ اور سنی اسٹیٹ میں تبدیل کرنے کا منصوبہ بنایا, اور ظاہر ہے اسی پر عمل ہو رہا ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں لڑائیاں بھی ہو رہی ہے اور تباہی بھی ہو رہی ہے, اور ان کی تپش جو ہے وہ ہم تک پہنچ رہی ہے, اور اس کے بڑے بڑے اثرات ظاہر ہو رہے ہیں, خطرناک قسم کے اثرات ظاہر ہو رہے ہیں. اور پتہ نہیں اس کے بعد پھر کیا ہوگا جب یہ لڑائی خدا نخواستہ اپنی جوانی اور اپنی جوبن پر ہوگی, اور پھر سارے لوگ اس میں کود پڑیں گے, تو پھر اس کی تباہی کے پھر کیا کیا نتائج ہوں گے, اور کیسی کیسی نئی نئی چیزیں سامنے آئیں گی, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. اس میں مسلمانوں کو پیغام ہے کہ جو لوگ اسلام کا درد رکھتے ہیں اپنے دل کے اندر, تو بجائے اس کے کہ وہ مسلمانوں کے آپس کی لڑائیوں میں اپنی توانائی ضائع کر دے, وہ اپنی توانائی اور اپنی توپوں کا رخ مسلمانوں کی بجائے غیر مسلموں کی طرف کر دے, کہ اصل دشمن وہ ہے جو کبھی آپ پر غالب نہیں آ سکتا. تو اسی پیغام کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ بجائے اس کے کہ تم ایک دوسرے کے خلاف اپنی توانائی صرف کر دو اور ضائع کر دو, ایک دوسرے کو آخری حد تک برداشت کرتے ہوئے دشمن کی طرف, کفر کی طرف اپنی توپوں کا رخ موڑ دو, اور ساری غیظ و غضب جو تمہارے دلوں کے اندر ہے وہ دشمن پر, وہ غیظ و غضب نکالو مسلمانوں پر نہ نکالو. دوسری حدیث حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعود الصبر، اپنے آپ کو صبر کے عادی بناؤ، برداشت پیدا کر دو اپنے اندر، مشکلات کے اندر ایمان پر چلنے کی اور ایمان پر ثابت قدم رہنے کی اپنے آپ کو عادت ڈالو، اپنی تربیت کر لو، خود اپنی تربیت کر لو کہ مشکلات کے اندر، مصیبتوں کے اندر، فتنوں کے اندر اسلام کے اوپر ڈٹ جانے کا طریقہ کیا ہے، خود اپنے آپ کو تعودو، بجائے اس کے کوئی دوسرا آپ کو کہہ دے، خود اپنے طور پر سوچو تعود الصبر، اپنے اندر صبر کی عادت ڈالو، مشکلات میں، مصائب میں، فتنوں میں، جب فتنے منہ کھولے ہوئے ہوں ان حالات میں اپنے آپ کو اسلام کے اوپر ڈٹ جانے کی تعلیم دو، تربیت دو، تعود الصبر فیوشک ان ینزل بکم البلاء، قریب ہے کہ تمہارے اوپر مصیبتیں نازل ہوں گی، قریب ہے کہ تمہارے اوپر بلائیں، مصیبتیں، تکالیف، شدائد اور مشکلات آئیں گی، فتنے آئیں گے، اور فتنے آئیں گے تو ہمیں ڈرا بہت زیادہ، سب فتنے آئیں گے، ہم مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ کی مدد کہاں ہوگی، آخر ہم کلمہ پڑھتے ہیں، آخر ہم بالکل بیکار ہیں تو کفر سے تو پھر بھی اچھے ہیں، اسی سوال کا جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ مَعَنَّهُ لَا يُسِيبَنَّكُمْ أَشَدُّ مِمَّا أَصَابَنَا وَنَحْنُ مَعَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بتاتے ہیں، تمہارے اوپر مصیبتیں آئیں گی لیکن اس کے باوجود جو مصیبتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے ہم پر آئی اتنی مصیبتیں تمہاری نہیں ہوں گی، تم تو یہ کہتے ہو کہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ان مصیبتوں سے دوچار ہوئے، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان موجود تھے اور پھر بھی ہم مصیبتوں سے دوچار ہوئے، پھر بھی ہم بلاؤں سے لڑتے رہے، پھر بھی ہم آفات کا سامنا کرتے رہے، مشکلات کا سامنا کرتے رہے، تمہارے اوپر مصیبتیں آئیں گی اتنی مصیبتیں نہیں ہوں گی جتنے ہمارے اوپر آئیں، لیکن یہ نہ سمجھو کہ حق کی وجہ سے پھر ہماری مصیبتیں ٹل جائیں گی اس لیے کہ ہم حق پر ہیں، ہم بھی حق پر تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس ہمارے درمیان موجود تھے، اور پھر بھی ہمارے پر یہ اسلام کا تقاضا ہے، یہ حق بات کا تقاضا ہے، جو حق علم بردار بنیں گے ان پر مصیبتیں آئیں گی، اللہ تعالیٰ نے جانچنا ہے، اللہ تعالیٰ نے آزمائش کرنی ہے، امتحان لینا ہے لوگوں کی، آزمائش میں اسی لیے مبتلا کرتے ہیں، لیمیز اللہ الخبیث من الطیب، تاکہ گندے اور صاف کو علیحدہ کیا جائے، تاکہ جھوٹے اور سچے کو الگ الگ کیا جائے، اور پھر صرف یہ نہیں کہ الگ الگ کیا جائے، پھر یہ کہ خبیثوں کو اللہ تعالیٰ سزا دے اور مومنوں کو اللہ تعالیٰ اٹھا دے، آخر ابتلاء اور آزمائش اسی لیے تو ہوتا ہے، آزمائش اسی لیے آتا، اللہ تعالیٰ امتحان اسی لیے لیتا ہے، جس طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا امتحان لیا، اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن قال انی جاعلک للناس اماما، امتحان لے کر ان کو اوپر اٹھانا مقصود ہے، بغیر امتحان کے اوپر نہیں اٹھاتے اللہ، اسی طرح نہیں اوپر اٹھاتے، آزمائش دے کر، امتحان لے کر پھر اونچے مرتبے دیتے ہیں، پھر اونچی مجلسوں کو اونچا مقام دیتے ہیں، درجات دیتے ہیں، امامت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، تو امامت ظاہر ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے بڑے بڑے امتحانات ہوتے ہیں، تو دنیا کی امامت کے لیے تو بہت بڑا امتحان ہوگا، تو اگر دنیا کی امامت چاہیے تجھے تو پھر تو بڑا امتحان کے لیے تیار ہو۔ عمیر ابن ہانی کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ستکون فتن، فتنے آئیں گے، مصیبتیں آئیں گی، اور فتنوں کا مطلب یہ ہے کہ آدمی حیران ہو جائے گا کہ یہ کیا ہے، کیوں آیا، یہ کیا چیز ہے، اس کا مقصد کیا ہے، کون سا فرقہ اور کون سی بات ٹھیک ہے اور کون سی بات غلط ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، حتیٰ کہ بعض روایات میں یہاں تک آیا ہے کہ تدعو الحلیم حیران، انتہائی صابر آدمی، انتہائی ہوشیار آدمی، انتہائی عقل مند آدمی بھی اس کی توجیہ کرنے سے قاصر ہوتا ہے کہ اس کی کیا توجیہ کی جائے، یہ کیا ہے، کیا ہو رہا ہے،
مقصد کیا ہے؟ یہ کیسی باتیں ہو رہی ہیں؟ ستکون فتن لا يستطيع المؤمن ان يغير فيها بيد ولا بلسان، ایسے فتنے ہوں گے کہ کوئی مومن قوت نہیں رکھتا ہوگا، کسی مومن کے استطاعت میں یہ بات نہیں ہوگی کہ اپنی زبان سے اپنے ہاتھ سے اس کو روکے۔ سیلاب ہوں گے، طوفان کی طرح فتنے اٹھیں گے، اور اس میں ایسے ایسے لوگ بہتے جائیں گے کہ آپ حیران ہوں گے کہ یہ لوگ بھی اس کے شکار ہوئے، اور ہم چاہتے بھی ہیں کہ ان کو بچائیں، لیکن وہ بجائے اس کے کہ بچ جائیں وہ ہمیں تانے دیتے ہیں کہ تم کون ہوتے ہو ہمیں بچانے والے، تم خود غلطی پر ہو، آ جاؤ ہمارے ساتھ۔ لا يستطيع المؤمن ان يغير فيها، مومن کی قوت اور استطاعت نہیں ہوگی، اس کا بس نہیں چلے گا کہ اس میں کوئی تغیر کر دے، اس میں کوئی تبدیلی کر دے، ان فتنوں سے لوگوں کو بچائے، لوگوں کو سمجھائے کہ نہیں یہ فتنے ہیں، نہیں وہ نہیں کر سکتا، بلسان زبان سے بھی نہیں کہہ سکے گا۔ قال رجل یا رسول اللہ، تو ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وفیہم یومئذ مومن، لوگوں میں مومن ہوں گے، مومن تو ننگی تلوار ہے، مومن کیسے ہو سکتا ہے کہ مومن ہو اور فتنے ہوں اور وہ زبان سے بھی بات نہ کرے؟ دیکھیں نا صحابہ کرام کے نقطہ نظر، انہوں نے ایمان کے بارے میں کیا خیال تھا ان کا، مومن کے بارے میں ان کی کیا رائے تھی کہ مومن کیسے ہو سکتا ہے، فتنے ہوں گے تو مومن تو مومن ہے، مومن تو اٹھ کھڑا ہو، کیا ہمیں مومن ہوں گے؟ قال نعم، نبی نے فرمایا ہاں ہاں مومن تو ہوں گے، مومن تو ہوں گے۔ قال وکیف بذلک یا رسول اللہ، اس نے پھر کہا اے اللہ کے رسول، کس طرح مومن ہوں گے؟ مومن ہوں گے تو پھر وہ بات نہیں کریں گے، مومن ہوں گے تو وہ ہاتھ سے نہیں اٹھائیں گے، وہ تو اللہ کے شیر ہیں، مومن تو تبدیلی والے، مومن تو امام انقلاب ہیں، مومن تو تبدیلی کا علم بردار ہے، مثبت تبدیلی کا، تو کیسے ہو سکتا ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ وقت ایسا ہوگا، یکرہونہا بقلوبہم، مومن بس وہ مومن ہوگا جو دل سے نفرت کرے گا ان چیزوں سے، یکرہونہا بقلوبہم، وہ جانتے ہوں گے کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، اور زیادہ سے زیادہ وہ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے دل میں ان کے خلاف نفرت پیدا کر دیں، دل سے ان کے ساتھ نفرت کریں، بغض رکھیں، دل میں ان کو برا لگے اور برا مانے ان چیزوں، بس اسی حد تک وہ کر سکتے ہیں۔ تو قال رسول اللہ، تو اس شخص نے پھر کہا فہل ینقص ذلک من ایمانہم شیئا، اس کا مطلب یہ کہ ان کا ایمان پھر بہت کمزور ہوگا، اور وہ چونکہ عملی طور پر وہ کچھ نہ کر سکتے ہوں گے تو اس کی وجہ سے ان کا ایمان بھی ناقص ہوگا، اس وجہ سے ان کا ایمان بھی ناقص اور کمی کا شکار ہوگا اس عمل کی وجہ سے، جس طرح دوسری حدیث میں ہے کہ جو ہاتھ سے روکے گا وہ طاقتور مومن ہے، اور جو زبان سے روکے گا اس کے بعد، اور جو دل سے روکے گا وہ آخری درجہ ہے ایمان، اور اس کے بعد ایمان کا کوئی درجہ نہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ اس حدیث میں جو تین مرتبے بیان کیے گئے، وہ پہلے دو مرتبوں والا مومن جو ہے وہ آخری مرتبے والا مومن سے زیادہ مومن ہے، زیادہ اچھے ایمان والا ہے، تو اس دور میں بھی ایسا ہوگا۔ قال لا، نبی نے فرمایا نہیں نہیں ایسا نہیں ہوگا، الا کما ینقص القطر من السقاء، اتنا اس کا ایمان کم ہوگا جس طرح ایک مشکیزے سے ایک بوند پانی الگ کیا جائے، مشکیزے سے ایک قطرہ اور ایک بوند پانی الگ کیا جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دور ایسا ہوگا کہ اس دور میں بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو تبدیل کر لیں، وہ دور ہوگا ایسا کہ وہ کہ لوگ آپ کو تبدیل کرتے رہیں گے، وہ کفر کے غلبے کا دور ہوگا۔ شاید اس سے مراد وہ دور ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد، جب بالکل دنیا پر قیامت قریب ہوگی اور کفر کا غلبہ آئے گا، اور پھر ایسا دور ہوگا کہ پھر کلمہ پڑھنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا، اسی کے قریب دور کی شاید بات ہو۔ آخری حدیث جو آج کے درس میں ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، قال تعرض الفتنة على القلوب
فتنے بہت زیادہ ہوں گے اور براہ راست ان کا اثر دلوں پر ہوگا، براہ راست اثر دلوں پر ہوگا۔ وہ لطیفہ شاید میں نے آپ کو سنایا تھا، برطانیہ میں ایک دفعہ ایک صاحب نے، لوگ وہاں بڑا متاثر ہوتے ہیں، بہت تعریفیں کرتے ہیں اس کی، تو ایک دفعہ مجھے کہتا ہے میں نے چپل اٹھا لیے بہت دنوں بعد، جوتے اٹھا لیے، تو مجھے کہتے ہیں دیکھے کتنے وقت پہلے تم نے یہ جوتے رکھے تھے، میں نے کہا شاید مہینہ دو مہینے سے بھی زیادہ میں نے نہیں اٹھایا، کہتے ہیں دیکھو اس پر کوئی گرد و غبار نہیں ہے، ایسا ملک۔ تو میں نے کہا آپ کو پتہ نہیں یہاں کا گرد و غبار براہ راست دل پر پڑتا ہے، جوتوں پر نہیں پڑتا، گرد و غبار تو ہے لیکن وہ گرد و غبار براہ راست دل پر پڑتا ہے۔ اور جہنم کی بھی یہ حالت ہے، جہنم کے آگ کی بھی یہ حالت ہے، قرآن نے اس کے بارے میں فرمایا تطلع علی الافئدہ، یہ براہ راست دل پر اثر انداز ہوتا ہے، اس لیے کفر کی پختہ شکل وہ ہوتی ہے جو براہ راست دل پر اثر انداز ہو، فتنے کی پختہ شکل وہ ہوتی ہے جو براہ راست دل پر اثر انداز ہو، جو ظاہری عذاب پر اثر انداز ہو اس کا مطلب ہے کہ وہ فتنہ، وہ شرک، وہ کفر ابھی پختہ نہیں۔ میں نے کہا یہاں کا کفر پختہ ہے، یہاں کے فتنے بڑے پختہ ہیں، بڑے مضبوط ہیں، تو یہاں کے گرد و غبار جو ہے آپ کو تو سمجھ آ رہی ہے کوئی گرد و غبار، میں نے کہا اس سے ہمارے ملک والا گرد و غبار اچھا ہے، یہ جوتے پر پڑتے ہیں، چہرے پر تو پڑتے ہیں گرد و غبار، دل پر نہیں پڑتے، اگرچہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اب تو صورتحال اس سے بھی بدتر ہو رہی ہے، لیکن بہرحال پھر بھی موازنہ کریں گے تو شاید کچھ خرابیاں اور کچھ اچھائیاں، کچھ اچھائیاں تو یہاں پہ نظر آ جائیں، بہت سی اچھائیاں نظر آ جائیں۔ تو یہاں پہ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں تو تغرض الفتن علی القلوب، فتنے جب پختہ ہوتے ہیں آخری دور کے اندر تو براہ راست دل پر اثر انداز ہوں، فأی قلب کرہہا، پہلی دفعہ جب فتنے کا وار ہو جائے دل پر تو جو دل اس کو برا سمجھے، اس سے کراہت محسوس کرے، اسے گھن آئے، اسے یہ کیا ہے، یہ کیسی باتیں کرتے ہیں لوگ، یہ کون سی بات ہوئی، پہلی دفعہ جب غلطی ہو جائے، پہلی دفعہ جب فتنہ اپنا منہ کھولے اور مومن کو پتہ چل جائے کہ اب یہ فتنے کی بات ہے تو اسے پتہ، تو اس کے دل نے آیا اس کو کراہت کے انداز سے دیکھا یا اس کو کوئی محسوس نہیں کیا، اس نے کوئی تسمس نہیں ہوا، اس نے کوئی اثر نہیں لیا، صرف سے منفی اثر اس نے نہیں لیا، اس کے ایمان کی حرارت اتنی نہیں تھی کہ اس سے کوئی منفی اثر، کہنے بھائی یہ کون سی چیز ہے، بس نے کہا یار ہوتا ہے یہ معمولی چیزیں، اس طرح تو ہوتا ہے، اسی طرح تو ہوتا ہے، معمولی دور ہے، چھوڑیں ان کو، آپ اس طرح کی باتیں کر، لوگ اس طرح کرتے ہیں، لیکن جو بیدار دن ہوتا ہے اس نے پہلے دن سمجھ لیا ہوتا ہے کہ یہ بات کیا ہے، یہ کون سی بات آ گئی۔ تو جس دل نے سب سے پہلے اس سے کراہت محسوس کی اور اسے وہ چیز بری لگی، نکتت فیہ نقطۃ بیضاء، اس کے دل کے اندر ایک سفید سا نقطہ بن جاتا ہے، یعنی وہاں پہ روشنی بن جاتی ہے، ایک بلب جل جاتا ہے، بلب ایک روشنی ہو جاتی ہے، ایک چھوٹی سی جگہ روشنی۔ اور پھر اسی طرح جب نئے فتنے آتے ہیں اور پھر وہ کراہت کے ساتھ دیکھتا ہے کہ یہ کون سی چیز، اس کا اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے، تو اس کا دل مزید نکھر جاتا ہے، مزید وہاں پہ روشنی پیدا ہو جاتی ہے۔ لیکن دوسری طرف وَأَيُّ قَلْبٍ أَشْرَبَهَا، اور جس دل نے اس کو اپنے دل پہ پلایا، جس دل نے اس نقطے کو اپنے دل کو پلایا، چلو یہ بھی کوئی بڑی بات تو نہیں ہے، اتنی بات ہے، تھوڑے آپ ویسے بھی حساس لوگ ہیں اور آپ خام خامی لوگوں کو، لوگ آپ کو برے لگتے ہیں اور لوگوں کی نیت ان پر شبے کرتے ہیں اور کسی چیز کو برداشت نہیں کرتے، تنگ نظر لوگ ہیں، پرانے زمانے کی باتیں کرتے ہیں، نئے دور میں دنیا کی اور دین کی خدمت کرنی ہے اور لوگوں کو سمجھانا ہے ان کے پاس، تم پرانے زمانے کی باتیں کر رہے ہو، تم نے اسلام کو ایک ابگینہ بنا دیا ہے، معمولی ٹچ دیا اور بس وہ ٹوٹ گیا، اسلام ایسی چیز نہیں ہے، اس طرح کی چیز، اس طرح ٹھیک ہے، یہ ٹھیک کہتا ہے، ٹھیک ہے بندی، تو اسلام میں بڑی گنجائش ہے، سمجھ میں آ گئی بات، بڑی گنجائش ہے۔ نکتت فیہ نقطۃ سودا، تو اس کے دل میں ایک کالا نقطہ، ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، اور پھر دوسرا، پھر تیسرا، اور وہ نقطہ بڑھتا جاتا ہے، وہ ڈاٹ جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے۔
اب یہ کیسے پتہ چلے گا کہ فتنے کیا ہیں اور میرے دل میں سیاہ نقطہ ہو گیا ہے یا سفید نقطہ ہو گیا ہے؟ فمن احب ان یعلم، جس کسی کو یہ پسند ہو کہ وہ یہ جان لے، اصابته الفتنۃ ام لا، کہ میرے دل میں فتنوں نے جگہ کر لی ہے کہ نہیں کر لی ہے، میرے دل میں کالے داغ پڑ گئے ہیں کہ نہیں پڑے، سفید داغ پڑ گئے ہیں، دل میں روشنی آ گئی ہے کہ کالے داغ پڑ گئے ہیں، اور فتنوں نے دل میں گھونسلے بنائے ہیں کہ نہیں بنائے ہیں، یہ معلوم کر لے جس کو یہ پسند ہو، تو فلینظر، تو اس کے لیے آسان نسخہ ہے کہ وہ دیکھ لے، هل یرا شیئا حلالا کان یراہ حراما او یرا شیئا حراما کان یراہ حلالا، وہ دیکھے اور اس کا وہ خود اپنا جائزہ لے کہ اس فتنے کے آنے سے پہلے کیا ایسی کوئی چیز تھی جو میں اس کو حلال سمجھتا تھا اور اس فتنے کے آنے کے بعد میں اس کو حرام سمجھتا ہوں، یا ایسی کوئی چیز ہے جو اس فتنے کے آنے سے پہلے میں اس کو حرام سمجھتا تھا اور اسے گھنکاتا تھا، اس کے قریب نہیں جاتا تھا، اس سے کراہت محسوس کرتا تھا اور میں کہتا تھا کہ نہیں یہ چیز تو نہیں ہونی چاہیے، اور اب اس فتنے کے آنے کے بعد میں کہتا ہوں یار یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، چھوٹے چھوٹی چھوٹی بات ہے، اس سے کیا ایمان میں فرق آ جاتا ہے، ایمان بہت بڑی چیز ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیا برائی سے پہلے میرے دل کے اندر جو نفرت تھی اب وہ نفرت کم ہو گئی ہے یا زیادہ ہو گئی ہے، اور نیکی کی طرف جو رغبت تھی وہ رغبت کم ہو گئی ہے یا زیادہ ہو گئی ہے، گناہوں کی طرف رغبت پہلے سے پہلے کی بنسبت کم ہو گئی ہے یا زیادہ ہو گئی ہے، نیکیوں کی طرف رغبت کم ہو گئی ہے کہ زیادہ ہو گئی ہے، تو اب اگر برائی کے مقابلے میں نیکی کی طرف رغبت کم ہو گئی ہے، حرام و حلال کی تمیز مزید پختہ ہو گئی ہے، تو سمجھو کہ تمہارے دل کے اندر سفید داغ ہے اور فتنے نے تمہارے دل کے اندر گھونسلے نہیں بنائے۔ لیکن اگر دوسری بات ہے کہ نیکیوں کی بجائے برائی کی طرف رغبت زیادہ ہے اور برائی اور نیکی کے درمیان جو تمیز ہے وہ تمیز وہ خلیج آہستہ آہستہ پلٹی جا رہی ہے، وہ خلیج کم ہوتی جا رہی ہے اور وہ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں، حتیٰ کہ ایک دفعہ ایک تمیز بھی ختم ہو جائے گی، اور کئی چیزیں ایسی ہیں جو پہلے آپ ان کو حرام سمجھتے تھے اب ان کو حلال سمجھنے لگے، نہیں اس میں کوئی بات نہیں ہے، پہلے گناہ سمجھتے تھے اب گناہ ہی نہیں سمجھتے، تو سمجھو کہ فتنے نے تمہارے دل کے اندر گھونسلہ بنا دیا ہے، وہاں بچے اور انڈے بھی دیے ہیں اور وہاں پہ ایک پورے دل کو سیاہ کر دیا ہے، اب توبے کا دروازہ کھلا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ گی اور توبے کی توفیق، بارک اللہ فیکم۔